السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل عام وانتم بخير. هذا شو قاعد يقول لي؟ هذا يقول لي اجاوب هيجان، اجاوب حياك الله، تعال شوف الفيلم، تعال شوف الفيلم، راح نشوف الفيلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل عام وانتم بخير، عيد مبارك. فيلم كيسيكاب هاي كيسيكي جان قبل شوي شفته، اگر آپ کو یہ ریویو ہندی میں بھی دیکھنا ہے تو نیچے کمنٹ میں ایک لنک ہے ڈیوریشن کا، اس پہ کلک کیجئے گا، آپ کو یہی ویڈیو میں ہندی میں ریویو ملے گا. فلم کیسیکاب ہائی کیسیکی جان، اتكلمت عن الاعلان الرسمي اللي شفته. شفت الاعلان، يعني اول شيء التيزر كان عاجبني، بعد الاعلان الرسمي شويه في كانت عندي بعض التساؤلات، الفيلم ليش راح يكون بهذه الطريقه. شفت الفيلم في السينما، الفيلم هو عباره عن علاقه غراميه او لقاء غرامي ما بين سلمان خان وجمهوره، الجمهور اللي يحب سلمان خان، الجمهور اللي متعود يشوف سلمان خان بهذه الهيئه، هم اللي راح يستمتعون مع هذا الفيلم وراح يستمتعون مع احداث هذا الفيلم بمجمل الاحداث. اما الجمهور اللي هو يحب سلمان خان القديم ويعشق السينما الهنديه بانها تكون مختلفه، راح تكون عنده صعوبه بتقبل هذا الفيلم بشكل كبير جدا. اولا الاسباب اللي تخلي هذا الفيلم يكون حلو عند الجمهور اللي متعود على سلمان خان هو ظهور سلمان خان بالهيئه المعتاده في افلامه، من سلسله افلام وانتد الى يومك هذا، الاكشن المزخرف الخاص لسلمان خان اللي هو يعني مخيطين له او مسوي له قياس خاص للاكشن لسلمان خان، هني موجود في هذا الفيلم بالشكل اللي يحبون الجمهور المعتاد عليه. كذلك ايضا ظهور سلمان خان في هذا الفيلم في كذا لقطة كأنه أول مرة قاعد يطلع في المشهد، يعني كأنه افتتاحية حقه، في كل مشهد يطلع له افتتاحية، فهذا الشيء مو جديد على أفلام سلمان خان ومو جديد على الجمهور اللي يحب سلمان خان. فهذه الأشياء كلها يعني ارتباطاتها يعني بتكون قوية مع الجمهور اللي يحب سلمان خان، وغير أنه هو بهيجان في هذا الفيلم، بهيجان المسمى الخاص لسلمان خان، اللقب الخاص، الأخ الكبير، الأخ العزيز، الأخ اللي المحب للسلام، محب للعائلة، هذا موجود في الفيلم. وفيلم ترى على فكرة فيلم أكشن نعم، بس هو كله يتكلم عن العائلة، كيف يحبون بعض وكيف يعيشون مع بعض، وكلها علاقات يعني يوريك إياها بطريقة مباشرة جدا، نصائح مباشرة جدا، بس في جمهور يحب هذه النصائح المباشرة وما يمل منها. فهذه الأشياء كلها مرتبطة بسلمان خان وجمهور سلمان خان اللي يحب يكون بدون قميص، واللي يحب يشوف البريسلت ماله اللي هو السلسال في ايده، والاسلوب المشي ماله واسلوب حركاته، هذا هو سلمان خان في هذا الفيلم في هذه المناسبة اللي هي العيد السعيد اللي يحبون يشوفون سلمان خان فيها. هذه الأمور كلها يمكن راح تنجح الفيلم، يمكن توصله لمرحلة مهمة. فكرة الفيلم هي قصة مأخوذة من فيلم تامل، لم يكن بهذيك الجودة هذاك الفيلم مثل ما سمعت عنه. يتكلم عن واحد عايش مع أخوانه الثلاثة وما يباهم يتزوجون، ولا هو يتزوج على أساس أنه ما يخربوا حياتهم بعد ما يتزوج، وبعدين تدخل في حياتهم وحدة، وهذه هي الإنسان اللي راح تغير حياة سلمان خان. لكن المشكلة أن هذه الإنسانة عندها مشاكل مع عصابة أهلها اللي عندهم، فيروح سلمان خان يساعدها في منطقة حيدرآباد، وهناك تصير طبعا الضرابة بينهم، لين ما طبعا آخر شيء الأمور كلها تكون طيبة كالعادة في أفلام سلمان خان. الفيلم أنا بالنسبة لي أنا من الصنف الجمهور الوسطي اللي يحب سلمان خان، بس يحب سلمان خان إنه يكون متغير مثل كان ما كان في بجرنجي بايجان أو فيلم سلطان، ويحب سلمان خان الأفلام القديمة من أيام ميني بيركيا هما بكيكون، هالأفلام الجميلة، الأفلام اللي هي ستخلد في تاريخ السينما الهندية بالنسبة لي أنا. هذه النوعية من الأفلام أنا بالنسبة لي خلاص مليت منها، يعني شو اللي يعني شو القصة مبتذلة، الحوارات جدا ركيكة بسبب المخرج فرهاد سامجي، وكذلك ايضا موضوع الاكشن جيد في بعض المراحل، ولله الحمد هني هالمره الاكشن شويه كان افضل عن اخر فيلم سلمان خان، سواء كان دمنج الجزء الثالث او كان فيلم ريس او كان فيلم رادهي، هني شويه الاكشن لا باس فيه، افضل من غير الافلام هذه، وايضا في بعض التويستات حلوه، يعني مثل الفنان اللي هو يمثل دور اخ بوجا، فنان معروف في الساوث، هذا الفنان فينكتيش اعتقد اسمه، في له بعض اللمحات الجيده صراحه في هذا العمل، فهني بعض الامور انا شفتها جيده في هذا الفيلم، وانه ينضرب سلمان خان بعد هذا الشيء يعني ما نشوفه وايد في افلام سلمان خان كثيرا. بس
موضوع ان الارتباط اللي هو العرض الشو الخاص لسلمان خان، يعني كان داش مسرحيه، المسرحيه بطوله سلمان خان، والمسرحيه معروفه شو راح تقدم لي، نفس مسرحيه طارق العلي راح يقدم لي لفيهات الكوميديا، وانا عارفها، انا رايح مستعد عشان اشوف هالشيء، وبالاحرى انا كنت مستعد عشان اشوف هذا الشيء اللي انا واضح كان من الاعلان، وسلمان خان كان ذكي جدا في الاعلان الرسمي، انا فيلمي راح يكون بهذه الطريقه. يا جماعه الخير لا تتاملون انكم تشوفوا فيلم مختلف مثل بجرنجي بهايجان او مختلف مثل فيلم سلطان. فانا بالنسبه لي الفيلم سلمان خان هو كل بالكل في هذا الفيلم، اخذ الجو كامل سواء كان في الاكشن في التمثيل وكل حاجه، اي نعم في بعض المراحل تحس انه هو ما قاعد يتعب نفسه كممثل، بس هذا هو سلمان خان في هذا الفيلم. بوجا هيدكي لا باس بذاك الزود، فينكاتيش هو اللي عجبني اكثر واحد في هذا الفيلم، الممثل التامل، والممثلين الباقيين كل ادوار مسانده كانت تعيسة، ما كان لها أي دور في هذا الفيلم، أدوارها كانت بسيطة جدا ومجرد فقط واسطة سلمان خان اللي جابتهم، قلب سلمان خان الكبير هو اللي جابهم في هذا الفيلم، ومو دائما القلب الكبير راح يمشي مع الأفلام الفنية، يحتاج شوية واحد يفكر في فيلمه، لأن الفيلم راح يشوفه جمهور كثير، مش فئة معينة راح تشوفه، لا في فئات أخرى أيضا راح تشوف الفيلم. الفيلم أنا أعطيه هذا 2/5، هذا كل ما لدي عن هذا الفيلم. إذا أنت شفت هذا الفيلم فأعطني رأيك، وأكيد اللي يحبون سلمان خان يعجبهم هذا الفيلم، يعني اللي يحبونه حب عمي مش حب اللي هو الحب المعروف اللي هو حب للسينما، فممكن يعجبهم هذا الفيلم، وممكن هذا الفيلم ينجح في البوكس اوفيس، بس انا اهم شيء عندي الرؤيه الفنيه لهذا الفيلم، هذه رؤيتي، هذا هو قراري النهائي في التقييم لهذا الفيلم. شو رايك في هذا الفيلم؟ اكتب لي في الكومنت وراح ارد عليك ان شاء الله اول باول. شكرا جزيلا وكل عام وانت بخير. ابي جبني فيلم دكيه تو پہلے میں ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ یہ فلم ایک ڈیٹ ہے، رومانٹک ڈیٹ بٹوین سلمان خان اور اس کے آڈینس کی، جو ان کو پسند کرتی ہے وانٹنٹ کے ٹائم سے لے کر آج تک، جو وہ سلمان خان کا جو جلوہ ہے جو ان کو پسند آتا ہے، بریسلٹ ہو یا پھر وداؤٹ شیٹ اور ان کا ایکشن سیکونس جو سلو موشن میں زیادہ تر ہوتا ہے، تو یہ چیز لوگوں کو وہ بھاتی ہے جو ان کے بہت بڑے بلینڈڈ فین ہیں، جو اندھے فین ہیں، لیکن ایسے کچھ فینز ہیں جو سلمان خان کو چاہتے ہیں ہم آپ کے کون، میں نے پیار کے زمانے کے ٹائم سے، یا پھر ایسے سٹائل میں جیسے ہم نے ان کو دیکھا ہے بجرنگے بھائی جان یا پھر سلطان، اور کچھ ایسے بھی ہے فینز جو سینما کے فینز ہیں ان لوگ کے لیے یہ فلم نہیں ہے میرے نظر میں. anyway فلم شاید چلیں گی، عید کا دن ہے اور سلمان خان کا پورا شو ہے، جیسے کہ میں ابھی کوئی اسٹیج شو میں گیا اور اسٹیج شو صرف سلمان خان کے لیے ہے، تو یہ ایسا لگ رہا تھا مجھے یہ فلم، وہ سلمان خان نے پہلے سے ہی بتا دیا ٹریلر میں کہ یہ فلم میری فلم ہے، یہ فلم میں آپ کو یہی ملنے کو یہی ملے گا اس فلم کے اندر اور کچھ نہیں ملے گا، تو یہ شروع سے ہم کو سب ہم سے ہم ہم کو سب پتہ ہے، اور عید کے دن ہم آئے ہیں دیکھنے کے لیے یہ فلم، اس کا لطف اٹھانے کے لیے. بہرحال میں ان میں سے ہوں جو سلمان خان کو پرانے زمانے سے جانتا ہوں، وہ ٹائم میں جب ان کی باغی پرانی آئی تھی، جب میں نے پیار کیا آئی تھی، یا پھر ہم آپ کے کون، ایسی فلموں میں مجھے پسند آتا ہے سلمان، انداز اپنا اپنا، بعد میں مجھے پسند آئے وانٹیڈ میں تھوڑا تو بھی پسند آئے، لیکن اس کے بعد زیادہ پسند آئے مجھے بجرنگی بھائیجان سلطان میں، لیکن پھر وہی دبنگ پارٹ ٹو پارٹ تھری یا پھر وانٹیڈ سوری ریس یا اور یہ کیا رادھے اور انتم، ایسی فلموں میں وہ جلوہ نہیں دکھائی دیا ہمارے سلمان خان کا، اور اس فلم میں بھی کئی جگہوں میں مجھے سلمان خان لیزی لگ رہے تھے، وہ اندازے میں نہیں دکھ رہے تھے جو ہمیں دیکھنا ہے، وہ جو اندازہ ہے ان کا جو ایکٹنگ دیکھنا چاہتا ہوں میں، وہ نہیں ملا مجھے. اینی ویز اسٹوری لائن تو ایک تامل فلم کی ہے، ایک بھائی ہے جن کے پاس تین بھائی ہے چھوٹے بھائی، ان کی شادی نہیں ہوتی ہے کیونکہ وہ شادی نہیں کرانا چاہتا کہ وہ لوگ میں جھگڑا نہ ہو جائے، اور وہ اپنی شادی بھی نہیں کرانا چاہتا کہ ان دونوں میں ٹکراؤ نہ ہو جائے یا بدلاؤ نہ ہو جائے. دوسری بات یہ ہے کہ ایک آتی ہے اس کی زندگی میں پوجا ہیڈ کے ان کا نام ہے میرے خیال سے، اور اس سے پیار ہو جاتا ہے، لیکن اس کے بھائی کا ایک جھگڑا ہے ایک بڑے راؤڈی کے ساتھ حیدرآباد میں، تو وہ جاتا ہے سلمان خان وہاں ان کے ساتھ ان کی ہیلپ کرنے کے لیے، اور وہاں سے شروع ہو جاتی ہے کئی انبن کئی ایکشن یہ وغیرہ وغیرہ جو آپ جانتے ہو ایسی فلموں میں ہونا چاہیے. فلم میں اچھی بات یہ ہے کہ اس میں کچھ ایکشن سیکوینس اچھے تھے، اور دوسری اچھی بات یہ بھی ہے کہ اس میں سلمان خان کو مار بھی پڑتی ہے اور پھر اپنا بچاؤ بھی کرتے ہیں، تھوڑا اس میں کچھ بدلاؤ ہے، لیکن باقی کا باقی وہی بریسلٹ وہی ٹی وداؤٹ شیٹ اور وہی ایکشن سیکوینس جو سلو موشن میں آتے ہیں، اور وہی ڈائلاگ بازی جو کہ بہت ہی بیتگاہ ہے اور پتہ نہیں پچکانے ہیں،
فرحات سام جے کے ڈائیلاگز ہے ان کے ہی ڈائریکشن ہے تو آپ کو سمجھ میں آ گیا. اور دوسری یہ بات ہے کہ سلمان خان ہی چھا گئے اس فلم کے اندر, وہی ان کا کام ہے. باقی کے جتنے بھی کریکٹر ہیں بہت ہی نا کے برابر ہے سوائے ونکٹیش. ونکٹیش ٹھیک ٹھاک تھے اس فلم کے اندر, ان کا ایکٹن مجھے اچھا لگا. اور فلم میں کوئی ایسی نئی بات نہیں ہے, نہ ہی آئیڈیا میں, نہ ہی اسٹوری لائن میں, اور جس کو بہت زیادہ کمزور بناتی ہے. میرے نظر میں یہ فلم اوسط درجے کی ہے, اس کو 2 stars out of 5 میں دوں گا. لیکن مجھے لگتا ہے شاید فلم چلیں گی, شاید چلیں گی ان لوگوں کے لیے جو بلینڈڈ فینس ہیں. لیکن کب تک بلینڈڈ فینس فلم کو بچائیں گے؟ کب تک جو اندھے فینس ہیں فلم کو بڑھاوا دیں گے اور بالی ووڈ کو اور زیادہ نیچے گرائیں گے؟ پھر بھی یہ عید ڈیٹ تھی, سلمان خان کی گفٹ تھی ان لوگوں کے لیے. اور ہم دیکھیں گے ٹائیگر جو آئیں گے ان کی فلم, اس میں کیا جلوہ رہے گا. میرے خیال سے اس میں کچھ بدلاؤ آئیں گے, لیکن یہ فلم میں کوئی بدلاؤ نہیں ہے, کوئی نئی بات نہیں ہے. آپ دیکھ سکتے ہو فلم, عید کے دن ہے, اور اس کا لطف بھی اٹھا سکتے ہیں. عید میں آپ موج مستی کریں گے اور سلمان خان کی فلم دیکھیں گے. آپ کو کیسے لگی فلم مجھے کمنٹ مل کر بتائے گا, میں آپ کو ضرور جواب دوں گا. اور یہ تھا میرا ریویو. پلیز سبسکرائب, لائک, شیئر مائی چینل, اور ملتے ہیں اگلی بار ایک نئی فلم میں. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اور عید مبارک.